ضلع کلگام میں آج ابتر موسمی صورتحال اور خشکسالی سے نجات کے لیے نماز استسقاء کا اہتمام کیا گیا۔ جدید عیدگاہ کلگام میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کر کے اللہ کے حضور اس کی رحمت اور نوازشیں کے لیے رقت امیز انداز میں دعائیں کی۔ وہی کشمیر کے مختلف مساجد، درگاہوں، خانقاہوں اور امام باڑوں میں خشکسالی اور ابتر موسمی صورتحال سے نجات کے لیے دعائیں کی گئیں۔ اس موسم میں شدید خشکسالی نے اپنے ڈیرے جما لیے ہیں، جس کی وجہ سے ایگریکلچر اور ہارٹی کلچر کی صنعتیں متاثر ہونے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو بھی شدید مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور اس خشکسالی کے صورتحال کے لیے کشمیر کا روایتی سرمائی سیاتی سیزن بھی بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ ہم آپ کو بتائیں کہ اس ابتر موسمی صورتحال اور خشکسالی کے نجات کے لیے آج ضلع کلگام میں بڑے پیمانے پر نمازی استسقاء کا اہتمام کیا گیا۔ پیش اس حوالے سے کلگام نیوز کی خصوصی رپورٹ۔ مہربان سن اجتماعی گناہ کرما سن انفرادی گناہ کرما بحقی لا الہ الا اللہ صلی اللہ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وشكر رحيم كريم مولا شكر رحيم كريم أذكر بأشبر الرحم وكرم مولا يقول كي كشمير أذكر رحم وكرم مولا أذكر منطي رحم وكرم دبارة أذكر أتا نزول رحم دبارة أي مولا أذكر أتا نزول رحم دبارة سلام عليك يا حبيب سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یہاں پر کلگام میں، کلگام کے اس بڑے عیدگاہ میں، یہاں پر آج نماز صلاۃ الاستسقاء کا یہ اہتمام کیا گیا تھا۔ یہ اہتمام جو جنہوں نے اس کا اہتمام کیا تھا وہ اوقاف سمنانیہ کلگام اور جامعہ مسجد کا جو یہاں پر اوقاف ہے، جو جملہ یہاں پر مساجد تھے انہوں نے اس کا اہتمام کیا ہوا تھا۔ بڑھ چڑھ کر لوگوں نے اس میں حصہ لیا، بزرگ آئے تھے اور معصوم بچے آئے تھے تاکہ اللہ رب العزت سے ہم دعا کریں کہ اللہ رب العزت ہماری اس حالت کو بدلائے جو اس وقت سچویشن ہے، حالات ہے، یعنی خشکسالی ہے، بارش برس نہیں رہی ہے۔ اگر ایسا ہی رہا کہ بارش نہیں برسی، مطلب برف نہیں پڑی، تو آئندہ کے لیے ہمارے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس لیے آج بڑھ چڑھ کر لوگ آئے تھے اس مجلس میں اس نماز کو پڑھنے کے لیے، تاکہ رب العالمین سے ہم اپنے گناہوں پر معافی بھی مانگے اور اللہ رب العزت سے ہم یہ دعا کریں کہ اللہ